ہم خاندانی ماہی گیری ہیں سر، روزگار بالکل نہیں ہے سر، ہم تو ان پڑھ لوگ ہیں، دریا کے کنارے میں ہماری تعلیم بھی نہیں ہے، بچوں کی روزی یہی ہے سر. ہم جب انڈس کی بات کرتے ہیں تو یہ خود اپنے آپ میں ایک تعریف ہے، اٹس اے ہیوج ریور. انڈس کو ہم نے پریشان کر دیا ہے کہ وہ کیسے اپنے لیے یہ جنگ کرے کہ ہمارے پھیلائے ہوئے گنز سے، ہمارے پھیلائے ہوئے کیمیکل پولوشن سے وہ لڑے اور ہمیں بچائے. ہم نے کیلکولیٹ کیا ہے اس ریور بینک سے سالڈ ویسٹ کا ایک رفلی ایسٹیمیٹ ہے 40%. اٹس اے ہیوج اماؤنٹ. گندگی پھینکتے ہیں نا لوگ، یہ پلاسٹک وغیرہ ہوتا ہے، ملوں کا پانی آتا ہے یہاں، اس کی وجہ سے پانی بالکل گندا ہو جاتا ہے ڈیزل کی طرح، اور مجبوری کے لیے جب شکار کے لیے نکلتے ہیں یہی پانی ہمیں پینا پڑتا ہے. ہمیں نہیں پتا یہ ہمیں نقصان دے گا یا نہیں دے گا، ہم نے تو اپنا پیٹ پالنا نا. یہ مچھلیاں کھاتی ہیں یہ جو گندگی وغیرہ، مچھلی کا تو پتہ نہیں ہے میں کیا چیز کھا رہی ہوں، مچھلی کا بھی نقصان ہوتا ہے ہمارا بھی نقصان ہوتا ہے، وہ مچھلیاں ہم پکڑتے ہیں یہ پھر مچھلی کھانے کی بھی نہیں ہوتی، ہمارے سے لوگ لیتے نہیں ہیں، اس لیے ہمارے کاروبار سے اپنی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی، بیوی بچے کی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی. گندگی کی وجہ سے ہمارا روزگار بند ہو رہے ہیں، ہمارے کافی لوگ روزگار چھوڑ چکے ہیں. پلاسٹک جب کسی سرفیس پہ چپک جاتا ہے تو وہ وہاں سے نہ پانی کو گزرنے دے گا، نہ وہاں سے لائٹ کو گزرنے دے گا، تو وہ وہاں کی جو لائف ہے اس کو کمپلیٹلی اس ایکو سائیکل کو ڈیمیج کر دے گا، اور وہ جب آبی حیات کو افیکٹ کرتا ہے تو اسی کے سائیڈ افیکٹس واپس ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. دوستوں بہنوں بھائیوں کو کہنا چاہتا ہوں، آپ کی مہربانی ہے، یہ جو پلاسٹک وغیرہ یا کچرا وغیرہ جو پھینکتے ہیں نا آپ دریا پہ مت پھینکا کریں، آپ کی مہربانی یہ ہے کہ اپنا کچرا کسی ڈبے میں پھینک کے کسی سیف جگہ پر رکھیں جس کی وہ جگہ ہے. ہمارے ڈائننگ ٹیبل پہ اور ہماری لائف میں موسٹ لگژریس پارٹ ہے وہ اس انڈس کی وجہ سے ہے، کیونکہ اگر انڈس اس طرح سے اپنا کورس ڈرائیو نہ کرے تو تاریخ گواہ ہے کہ بہت ساری سویلائزیشن صرف اس وجہ سے اس دنیا سے ختم ہو گئی تھی کہ انڈس نے اپنا کورس چینج کر لیا تھا. ہمیں ان ساری چیزوں کو اتنا ہی سیریس لینا پڑے گا جتنا ہم اپنے وجود کو لیتے ہیں.